بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آئی جی باجیا صاحب، آئی جی پولیس قاضی صاحب اور نیشنل پولیس پیئرو کو شہداء کی یاد منعقد کرنے پر دل کی عطا کے رہنے سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. جو قومیں اپنی شعرا کو بھول جاتی ہیں وہ تنزلی کا شکار ہوتی ہیں، اور جب آپ شعرا کو بھول جاتے ہیں تو آپ اپنا حوصلہ ہار جاتے ہیں، اور جو حوصلہ ہار جاتا ہے وہ مقابلے سے نہیں گزرتا بلکہ وہ مقابلے سے راہ فرار اختیار کرتا ہے. اور 2017 میں اور 2021 میں واجد ضیاء صاحب اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ ہر سال شہداء کے لیے مقابلے منعقد ہوں. ہماری آبادی بہت تیزی سے بڑھ رہی ہے. ابھی میں الیکشن کا ڈیٹا دیکھ رہا تھا کہ 2013 میں 8 کروڑ سے زیادہ ووٹ تھے، 2013 میں 8 کروڑ سے زیادہ ووٹ تھے، اور 2018 میں جس کا ہم الیکشن لڑ کے اور اس وقت بطور وزیر داخلہ آپ کے سامنے ہیں، 2018 میں 10 کروڑ سے زیادہ ووٹ تھے، اور آج 2 دسمبر 2021 کو ہم 12 کروڑ سے زیادہ ووٹوں کا اندراج کر چکے ہیں، 12 کروڑ 10 لاکھ سے زیادہ. تو پولیس کی ذمہ داری جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اسلام آباد کی پولیس میں اضافہ کریں اور 2000 افراد دیں 2 قسطوں میں. انشاءاللہ چند ہی ہفتوں میں یہ پروسیس ہم شروع کر دیں گے. اور مجھے خوشی ہے کہ اسلام آباد نے پہلا قاضی صاحب پرائز لیا، امید ہے یہ میرٹ پر ہی ہوگا. کیونکہ پاکستان کے میرٹ جو ہے وہ سوالیہ نشان بن چکا ہے. ڈی چوک میں اتنے جلوس اور مظاہرے ہوتے ہیں، اتنے ہائی پارک لندن میں نہیں کرتے ہوئے، جتنے ایک سال میں ہائی پارک لندن میں مظاہرے ہوئے ہیں میرا خیال ہے اسلام آباد میں 2 مہینے میں ہو جاتے ہیں، اور صوبائی حکومتیں کوئی اس بات کا نوٹس نہیں لیتی. مسئلہ جہاں کا ہو وہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے جانا ڈی چوک میں. سو میں پولیس کی ذمہ داریوں کو سمجھتا ہوں، اور اگر معاشرہ پولیس کو عزت نہیں دے گا، اگر معاشرہ پولیس کو وہ مقام نہیں دے گا اور ایک بلا وجہ تنقید کا نشانہ بنائے رکھے گا، تو میں سمجھتا ہوں اس کے نتائج جو ہیں وہ اچھے نہیں ہوں گے. پاکستان جن مسائل سے گزر رہا ہے، ہمارا جغرافیہ جن حالات کی طرف ملک کو لے کے جا رہا ہے، میں سمجھتا ہوں پولیس کی ذمہ داری سب سے زیادہ ہے. اور ذمہ داری تبھی نبھائی جا سکتی ہے جب انسان پولیس کے اندر جوش ہو، جذبہ ہو، لیڈرشپ ہو، ولولا ہو، تنتنا ہو، دبدبا ہو، اور وردی کا احترام ہو، اور پاکستان کے لیے جینے اور مرنے کا جذبہ ہو، تو مجھے یقین ہے کہ بہتر نتائج نکلتے ہیں. میں نیشنل پولیس بیورو کو اس فیصلے کے انعقاد پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. ہم نے شہداء پیکج کی کچھ پیمنٹس کی ہیں. اب آپ دیکھیں کہ یہاں ہر مسئلے کے لیے ڈی چوک ہے، لیکن ابھی تک ہم نے شہداء کے پیکج پورے طریقے سے ہم ادا نہیں کر سکے. کل بھی میں نے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے بھی درخواست کی کہ ٹاپ پرائرٹی پہ شہداء کے جو پیکج کی پیمنٹس ہیں وہ ریلیز کی جائیں، اور میں کل گیا بھی تھا فنانس منسٹر سے، لیکن وہ کل کافی میٹنگ ہو رہی تھی، اب وہ الیکشن بھی لڑنے جا رہے ہیں. لیکن مجھے پوری اللہ سے امید ہے کہ اسلام آباد کی فورس میں ہم ایک بھرپور اضافہ کرنے جائیں گے، کیونکہ اب یہ وہ اسلام آباد بھی رہ گیا جو میں لوگ چوک پہ ختم ہو جاتا تھا. یہ کے پی ٹی اے تک چلا گیا، یہ مری تک چلا گیا، یہ رواد سے آگے چلا گیا،
اور عمارتیں بلند کرنے سے کبھی صلاحیتیں بلند نہیں ہوتی، شخصیتیں بھی بلند نہیں ہوتی۔ عمارتیں بلند کرنے سے کوئی دبدبہ نہیں بڑھتا، اصل دبدبہ اور اصل جو نتائج ہیں وہ نتائج جو ہیں اچھی صلاحیتوں سے نتائج دینے پر پڑتے ہیں۔ میں اسلام آباد پولیس کو، اے جے کے پولیس کو، اور مجھے خوشی ہے کے پی جی کے پی جی کی پولیس بھی یہاں موجود ہے، کے پی کے کی پولیس بھی یہاں موجود ہے، اے جے کے کی بھی پولیس موجود ہے، ان سب لوگوں کو اور جو رہ گئے ہیں پولیس میں نام لینے سے، ان سب کو بھی میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور مجھے امید ہے کہ آپ اپنی ذمہ داریاں نہایت خوش اسلوبی سے ادا کریں گے۔